الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. اسلامی اور دینی بھائیوں، عزیز طلباء اور محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں دین اسلام کی ایک اہم صفت اور ایک اہم ترین اچھی خصلت رحمت کے تعلق سے کچھ گفتگو کی گئی تھی کہ ہمارا یہ دین دین رحمت ہے. ویسے تو اس کی بے شمار خوبیاں ہیں اور اس کی ساری خوبیوں کا شمار کرانا اور ان پر گفتگو کرنا، اس کے لیے جمعے کے خطبے کافی نہیں ہیں، بلکہ اس تعلق سے کتابیں لکھی جانی چاہیے تھیں. اور اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ دین اسلام کی خوبیوں کے تعلق سے اہل اسلام نے، علماء اسلام نے اور اس دین کے خادموں نے بہت ساری کتابیں لکھی ہیں. لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ دنیا کی جن زندہ زبانوں میں اس دین کا تعارف کرانا چاہیے تھا، اس کی خوبیوں کو نمایاں کرنا چاہیے تھا، چاہے وہ انگریزی زبان ہو، چاہے وہ فرینچ ہو، چاہے وہ چائنی زبان ہو یا ہندی زبان ہو، کما حقہ اس دین کا تعارف اہل اسلام دنیا کی دوسری قوموں کے سامنے پیش نہیں کر سکے. اگر اسلام کے تعلق سے یورپ اور امریکہ کی لائبریریوں میں کتابیں موجود ہیں، اور کسی عالم ہی کی بات میں یہ نقل کر رہا ہوں، سینکڑوں کی تعداد میں کتابیں موجود ہیں یا ہزاروں کی تعداد ہو سکتی ہے ان کتابوں کی اسلام کے تعلق سے جو انگریزی زبان میں کتابیں لکھی گئی، لیکن یہ کتابیں دو قسم کے لوگوں نے تحریر کی ہیں. ایک تو وہ طبقہ ہے انسانوں کا جو اسلام کے تعلق سے حقد رکھتا ہے، حسد رکھتا ہے، نفرت ہے اس کے دل میں، حالانکہ وہ حقیقت سے واقف ہے. اور اس حقد و حسد کے بہت سارے اسباب ہو سکتے ہیں اس سے قطع نظر. آپ تصور کیجئے کہ اگر کوئی اسلام دشمن اسلام کا تعارف کرائے گا تو اسلام کے تعلق سے وہ کیا چیز تحریر فرمائے گا،
क्या चीज लिखेगा इस्लाम के ताल्लुक से, क्या वो इंसाफ करेगा? हरगिज वो इंसाफ से काम नहीं लेगा। इंसानों का दूसरा तबका वो है जिसने इस्लाम का तारुफ कराया है और वो गैर मुस्लिम है, लेकिन वो इस्लाम की तालीमात से वाकिफ ही नहीं है, नादान है, जाहिल है, सिर्फ सरसरी मालूमात उनके पास इस्लाम के ताल्लुक से मौजूद है। सही माना में वो इस्लामी तालीमात को समझते ही नहीं है और जानते ही नहीं है। ऐसे लोग अगर इस्लाम का तारुफ पेश करेंगे दुनिया की किसी जिंदा जबान में तो वो हक अदा कर सकते हैं? नहीं अदा कर सकते। ये हक अगर कोई अदा कर सकता था तो वो मुसलमान अदा कर सकते थे। मुसलमानों की एक कोशिश होनी चाहिए थी और इसी कोताही का नतीजा आज हमारे सामने है। अगरचे ये बात किसी से मख्फी नहीं है, कुछ उनमें भी इंसाफ पसंद लोग हैं, लेकिन ऐसे लोगों की तादाद बहुत ज्यादा नहीं है। तो हक तो ये था कि इस्लाम का तारुफ दुनिया की तमाम जिंदा जबानों में कराया जाना चाहिए था, और इस कमी, इस कोताही का आज ये नतीजा है। हम अपने मुल्क में भी ये महसूस करते हैं कि जो लोग इस्लाम पर कीचड़ उछालते हैं और उसमें कीड़े निकालते हैं और इस्लाम की ऐबजोई करते हैं, खामियां तलाश करते हैं, उन तक सही मानों में यहां के मुसलमानों ने उनकी जबान में, उनके उसलूब में इस इस्लाम की तालीमात को पहुंचाने की कभी कोशिश नहीं की। यही वजह है कि आज उनके दिलों में इस्लाम के ताल्लुक से बदगुमानी है कि ये दीन दीन रहमत नहीं है, ये दीन इंसानियत का खैर खा नहीं है, ये दीन रहम दिली का दीन नहीं है, नर्म खोई का दीन नहीं है, कुशादा दिली का दीन नहीं है। इस तरह की गलत फहमियां उनके दिलों में मौजूद हैं। तो आपसे गुफ्तगू की गई थी इस्लाम की चंद खूबियों में से एक अहम खूबी उसकी सिफत रहमत है, उसके अच्छे अखलाक, अच्छी आदत में से एक अहम आदत, एक अहम खसलत कहिए, एक अहम खूबी इस्लाम की ये सिफत रहमत है। और बात यहां खत्म हुई थी कि इस सिफत रहमत की कुरान की निगाह में क्या अहमियत है, इसका क्या मकाम है, इसकी क्या हैसियत है, कुरान ने इसको क्या दर्जा दिया है। इस सिलसिले में कुछ गुफ्तगू की गई थी और आपको बतलाया गया था कि हमारा जो आसमानी दस्तूर है, हमारी जो किताब है, उसमें 114 सूरतें हैं, उनमें से 113 सूरतों की इब्तिदा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से होती है, हर सूरत के शुरू में। और ये सूरतों की जो तरतीब है, कुरान की जो मौजूदा तरतीब है, ये अल्लाह ताला की तरफ से नुजूल के एतबार से कुरान की तरतीब नहीं है। कुरान के शुरू में जो सूरत है वो कुरान का हिस्सा, वो हिस्सा नहीं है जो सबसे पहले नाजिल हुआ है, और कुरान की जो आखिरी सूरत है ये कुरान का वो हिस्सा नहीं है जो सबसे अखीर में नाजिल हुआ है, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तरतीब बतलाई कि आपको सबसे पहले कौन सी सूरत रखनी है, उसके बाद कौन सी सूरत रखनी है, सबसे अखीर में कौन सी सूरत रखनी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से ये हिदायत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी गई है। हमारी हर कुरान की हर सूरत की इब्तिदा बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम, दो सिफतें अल्लाह रब्बुल इज्जत की जो करीबुल माना है, एक साथ जिक्र की गई हैं। और उलमा ने फर्क ये किया है कि अगरचे ये दोनों मुबालगे के सिगे हैं, रहमान ये मुबालगे का सिगा है, रहीम ये भी मुबालगे का सिगा है, लेकिन दोनों में फर्क ये है कि रहमान ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की जाती सिफत है। अल्लाह रब्बुल इज्जत
ہمیشہ سے رحمان تھا، اس صفت سے متصف تھا، اور ہمیشہ سے ہے اور رہے گا، یہ اس کی صفت ہے. اور دوسری صفت رحیم کی ہے، یہ خاص رحمت اللہ رب العزت کی اہل ایمان کے ساتھ آخرت میں اس کا ظہور ہوگا، آخرت میں ہوگی. یا دنیا میں بھی بعض مواقع سے اللہ رب العزت خاص رحمت اہل ایمان پر فرماتا ہے، اس کا اظہار کرتا ہے. رحمان ہے اللہ رب العزت، ہر چیز دنیا کی اس پر اللہ رب العزت کی صفت رحمت چھائی ہوئی ہے. کوئی بھی چیز اس کے دائرہ رحمت سے خارج نہیں ہے. تو ہمارے قرآن کی ہر سورت کی ابتدا اس طرح سے ہوتی ہے. اور میں نے بتایا تھا کہ اللہ رب العزت کے بہت سارے نام ہیں، اس کے اسماء ہیں، اس کی صفات ہیں. دوسرے اسماء اسماء کو نہیں ذکر کیا گیا، انہی دونوں صفتوں کو ذکر کیا گیا، اس سے اہمیت معلوم ہوتی ہے. یا دو صفتوں میں سے کسی ایک کو بدل کے کوئی اور صفت نہیں لائی گئی، تاکہ یہ بتایا جا سکے کہ جہاں اللہ تعالی رحمان ہے وہیں قہار اور جبار بھی ہے. اس لیے کہ اس دنیا کا جو نظام ہے، جو سسٹم ہے، اللہ رب العزت کی ساری صفات میں اگر کوئی صفت مقدم ہے، اور جو نظام چل رہا ہے دنیا کا، وہ اس کی صفت رحمت کی بنیاد پر چل رہا ہے. اور جہاں کہیں بندے سرکشی کی حد سے تجاوز کرتے ہیں، نافرمانیوں کی حدود کو پار کر جاتے ہیں، ایسی صورت میں اللہ رب العزت کی انتقامی صفت آتی ہے اور ان سے بدلہ لیتی ہے، انتقام لیتی ہے. لیکن عام حالات میں دنیا کی کوئی چیز ایسی نہیں ہے، نہ تو انسان اور نہ ہی کوئی حیوان، نہ ہی کوئی پرند کوئی چرند، اور نہ ہی کوئی نباتات کوئی جماد جس میں جان ہی نہیں ہے. سب یہ اللہ رب العزت کی رحمت کے محتاج ہیں، اس کی رحمت ہمیں ہر جگہ نظر آتی ہے. کافر بھی اللہ تعالیٰ کی اس رحمت سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، جی رہے ہیں، دنیا میں مزے اڑا رہے ہیں. اگر اللہ رب العزت کی رحمت نہ شامل حال ہو تو دنیا میں ان کو جینے کا حق ہی نہیں ہے. اور جو سرے سے اللہ کے وجود ہی کو نہیں مانتے ہیں، وہ بھی اس دنیا میں اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. اسی فضا میں سانس بھی لیتے ہیں، پانی بھی پیتے ہیں، اور بے شمار اللہ تعالی کی نعمتیں. یہ اللہ رب العزت کا رحم و کرم ہے انسانوں کے اوپر. اور اس کے بعد اس کی اہمیت کا اندازہ اس سے بھی ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت نے اس قرآن، ہمارا جو آسمانی کتاب ہے ہماری، اس کی ابتدا سورہ فاتحہ سے ہوتی ہے، اس کے شروع میں بھی بسم اللہ ہے، اور اس کے بعد الحمدللہ رب العالمین کے بعد جو دوسری آیت ہم پڑھتے ہیں الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں. یہاں بھی اللہ رب العزت کی یہ صفت رحمت انسانوں کو یاد دلائی گئی ہے. اور خاص طور سے مسلمان اس پر غور و فکر کریں، مسلمان 24 گھنٹے میں کتنی رکعت فرض نماز پڑھتے ہیں؟ اگر ہم شمار کریں گے، حساب لگائیں گے، 17 رکعت فرض نماز ہوتی ہے 24 گھنٹے میں. یہ فرض نماز کی بات کہہ رہا ہوں، نفل اور سنتوں کو چھوڑ کر یا سنت موقعہ کو چھوڑ کر، 17 رکعت. ہر رکعت میں ایک مسلمان اگر 5 وقت کی نماز پڑھتا ہے، ایک رکعت میں 4 دفعہ الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم کہتا ہے. 17 رکعت میں کتنی دفعہ الرحمن الرحیم کہتا ہے؟ 64 دفعہ کہتا، 68 دفعہ کہتا ہے. اور اس کے علاوہ اگر سنت موقعہ 12 رکعتیں ان کو جوڑ لیا جائے، اور اسی طریقے سے 3 وتر کو بھی شامل کر لیا جائے، یہ 15 رکعت ہوتے ہیں، اور 15 چوکے 60 ہوتے ہیں. لہذا ایک مسلمان کم از کم 24 گھنٹے میں کتنی دفعہ الرحمن الرحیم کہتا ہے؟ 128 دفعہ اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اس بات کا اقرار کرتا ہے، اعتراف کرتا ہے کہ وہ جس ہستی کے سامنے کھڑا ہے،
جس سے سرگوشی کرنے جا رہا ہے، جس سے گفتگو کرنے جا رہا ہے، جس کی تعریف کرنے جا رہا ہے، جس سے کچھ مانگنے جا رہا ہے، وہ ہستی کون ہے؟ رحمان ہے، رحیم ہے۔ اتنی دفعہ بندہ اللہ تعالیٰ کو نماز کے اندر یاد فرماتا ہے تو قرآن نے یا ہمارے دین نے قرآن کی ابتدا ہی میں اس کا اہتمام نہیں کیا ہے، قرآن کی صورتوں ہی میں اس کا اہتمام نہیں کیا ہے۔ اگر قرآن کی ساری آیات میں دیکھا جائے تو وہاں اس صفت کو کتنی اہمیت دی گئی ہے، یہ بھی غور و فکر کرنے کی بات ہے۔ علماء نے ذکر کیا ہے اللہ رب العزت کی اور بھی صفات یا اس دین کی اور بھی اچھی خصلتیں، ان خصلتوں میں سب سے زیادہ ذکر قرآن کے اندر جس صفت اور جس خصلت کا ہے وہ صفت رحمت ہے۔ صفت رحمت اپنے تمام مشتقات کے ساتھ، اس لفظ سے جو دیگر الفاظ بنے ہیں وہ تمام الفاظ کتنی دفعہ قرآن میں آئے ہیں شمار کر کے علماء نے بتایا ہے کہ ان کی تعداد 330 ہوتی ہے۔ 330 دفعہ اس صفت کا تذکرہ ہماری آسمانی کتاب میں آیا ہوا ہے، موجود ہے، اور اس لفظ کے جو مترادفات ہیں، اسی کے ہم معنی کچھ اور کلمات ہیں، جیسے صفت نعمت ہے، صفت رافت ہے، عفو و درگزر ہے، مغفرت ہے، اس طرح کے جو کلمات ہیں جو اسی سے ملتے جلتے ہیں، ان کی تعداد 400 تک پہنچتی ہے، 400 تک پہنچتی ہے۔ اللہ رب العزت نے اتنی اہمیت اس صفت کو دی ہے، اور اگر دوسری صفت کا شمار کیا جائے، قرآن میں تو اور بھی اچھے اخلاق ہیں، ان کا تذکرہ ہے، اہل ایمان کو، سارے انسانوں کو ان پر عمل کرنے کی تلقین کی گئی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں، صفت صدق ہے، سچائی ایک اچھی خصلت ہے، اس کا ذکر قرآن میں 145 دفعہ آیا ہے۔ اسی طریقے سے صفت صبر ہے، صبر و تحمل، حلم و بردباری، اس کا ذکر قرآن میں 90 دفعے آیا ہے۔ اسی طریقے سے صفت عفو اور درگزر ہے، اس کا ذکر قرآن میں 43 دفعہ آیا ہے۔ اسی طریقے سے ایک اچھی خصلت ہے اس دین کی، سخاوت و فیاضی، اس کا ذکر قرآن میں 42 دفعہ آیا ہے۔ اور اچھی صفت ہے صفت امانت، دیانت داری، اس کا ذکر قرآن میں 40 دفعہ آیا ہے۔ اور ایک اور اہم صفت ہے صفت وفا ہے، وعدہ یا عہد و پیمان کی پابندی یا اس کو پورا کرنا، اس کا ذکر 29 دفعہ آیا ہے۔ سب سے زیادہ اس دین کی جو اہم صفت ہو سکتی ہے اس کا ذکر سب سے زیادہ 330 دفعہ مرتبہ قرآن میں کیا گیا، لہذا ہمیں اور آپ کو اس کی اہمیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہماری اس کتاب میں اس صفت کو اتنی اہمیت دی گئی ہے، اور جس دین کے ہم ماننے والے ہیں وہ دین رحمت ہو، اور جو نبی اس دین کو لے کر آیا ہو، جس پر یہ دین نازل کیا گیا ہے، وہ نبی کون ہے؟ وہ نبی رحمت ہو، رحمت للعالمین ہو، اور اس نبی نے جس معبود کی عبادت کرنے کی دعوت دی ہے تمام انسانوں کو، کس اللہ کی عبادت کرنی ہے؟ وہ اللہ، وہ معبود ہمارا رحمان و رحیم ہو۔ اور اللہ رب العزت نے جس نبی پر تمام انسانوں کی ہدایت کے لیے جو کتاب نازل فرمائی ہو، وہ کتاب میں نے آپ کے سامنے آیت رکھی ہے، وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، کہ یہ قرآن سراپا ہدایت ہے،
جو کتاب ہمیں دی گئی ہے یہ سراپا ہدایت سراپا رحمت ہے للمؤمنین اہل ایمان کے لیے. اگرچہ یہاں اہل ایمان کا ذکر ہے, مومنین کا ذکر ہے, وہ اس لیے ہے کہ صحیح معنی میں جو اس سے فائدہ اٹھانے والے ہیں, زندگی میں جو عمل کرنے والے ہیں اس کتاب پر, وہ کون ہیں؟ وہ اہل ایمان ہی ہیں. ورنہ اللہ رب العزت نے ہدل للناس ہی کہا ہے. جو کتاب اللہ تعالی نے نازل فرمائی ہے وہ کتاب تمام انسانیت کے لیے ہدایت کی راہیں کھولتی ہے, زندگی کو آسان کرتی ہے, زندگی کیسے گزارنی ہے. لیکن افسوس کا مقام تو یہ ہے کہ ہم تو مشکل ہے یہ بات کہنا کہ ہم صحیح معنی میں مومن ہیں اور قرآن کی روشنی میں ہم اپنی زندگی گزار رہے ہیں, اس کتاب ہدایت پر عمل کر رہے ہیں, اس میں جن اخلاق کو اہمیت دی گئی ہے ان اخلاق پر ہم عمل کرنے کے لیے تیار ہیں, یہ کہنا ہمارے اور آپ کے سلسلے میں مشکل معلوم ہوتا ہے. اور اس کتاب میں جو اصول بتلائے گئے ہیں, جو احکام نازل کیے گئے ہیں اور جو قوانین اس کے اندر بیان کیے گئے ہیں وہ سراپا رحمت ہے. یہ اتنی ساری رحمتیں جس قوم کے لیے ہوں تو پھر کیا وجہ ہے کہ آج لوگ مسلمانوں سے شکوا کرتے ہیں کہ ان کی یہ ساری خوبیاں ان کی کتاب میں ہیں, ان کے معبود کی یہ صفت, ان کے نبی کی یہ صفت, ان کی کتاب کی یہ صفت ہے. کیا جو مسلمان ہیں ان کے اندر یہ صفت رحمت موجود ہے, پائی جا رہی ہے؟ ہم تو اس صفت رحمت سے کوسوں دور ہوتے جا رہے ہیں. ہمارے یہاں ظلم ہے, جور ہے, تنگ دلی ہے, بے رحمی ہے, قساوت تلنی ہے, چاہے ہمارا آپس کا ایک دوسرے کے ساتھ معاملہ ہو یا یہ کہ غیر مسلموں کے ساتھ ہمارا معاملہ ہو. اللہ رب العزت نے اتنے اعتبارات سے میں نے آپ کو یاد دلایا کہ یہ صفت اتنی اہم ہے اور اس کا اتنا مقام ہے, لیکن مسلمان اس سے اتنے ہی زیادہ دور ہوتے جا رہے ہیں, یہ ہمارے لیے انتہائی افسوس کا مقام ہے. آئیے قرآن میں دیکھتے ہیں کہ قرآن نے مزید جس معبود کی ہم عبادت کرتے ہیں, جس اللہ کو ہم مانتے ہیں, اس کے تعلق سے اللہ رب العزت نے خود یا اس کے نبی نے اپنے ارشادات میں کیا فرمایا ہے. اسلام میں جس معبود کا تصور ہے, جس اللہ کی ہم عبادت کرتے ہیں, وہ کیا ہے, کیسا ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے, کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ انہ من عمل منکم سوءا بجہالت ثم تاب من بعدہ واصلح فانہ غفور رحیم. اللہ رب العزت کا ارشاد, کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ, تمہارے رب نے اپنے اوپر رحمت کو لازم کر لیا ہے. مہربانی کرنا اللہ رب العزت نے اپنے اوپر لازم کر لیا ہے, کوئی دوسرا اللہ تعالیٰ کے اوپر کوئی چیز لازم نہیں کر سکتا. یہ اس کا اختیار ہے, اس کی اپنی ذات ہے, اس نے اپنے اوپر مہربانیاں کرنے کے کو لازم کر لیا ہے کہ وہ اپنے بندوں پر مہربانی کرے گا, یہ بات اس نے لازم کر لی ہے. اور کیسے مہربانی کرتا ہے وہ بھی دیکھیے, کہا انہ من عمل منکم سوءا بجہالت, کہ تم میں سے جو شخص نادانی کی وجہ سے, جہالت کی وجہ سے کوئی گناہ کرے گا, ثم تاب من بعدہ, اور گناہ اور غلطی کرنے کے بعد وہ توبہ کر لے, اپنی اصلاح کر لے, فانہ غفور رحیم, تو اللہ رب العزت غفور الرحیم بہت زیادہ معاف کرنے والا ہے اور نہایت ہی مہربان ہے, اپنے بندوں کے ساتھ نرمی کرنے والا ہے. کتنے ہی گناہ انسان نے کیے ہو, سمندر کے جھاگ کے برابر بھی اگر کسی انسان نے گناہ کیے ہیں, اللہ کے سامنے روئے, توبہ کرے, گڑگڑائے, اللہ رب العزت ان گناہوں کو بھی معاف فرما دیتا ہے. ہم نے سنا ہوگا
کہ اللہ رب العزت نے 100 انسانوں کو جس شخص نے قتل کیا اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی معاف فرما دیا ہے، اس سے زیادہ اللہ رب العزت کی رحمت اور مغفرت کیا ہو سکتی ہے؟ اتنا مہربان ہے ہمارا رب جس معبود کی ہم عبادت کرتے ہیں۔ اور آئیے قرآن کے اور بھی ارشادات ہیں، اللہ رب العزت کا ایک اہم ارشاد ہے، فرمایا وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ، اللہ فرماتا ہے کہ میری رحمت ہر چیز کو محیط ہے، دنیا کی کوئی چیز ایسی نہیں جس پر اللہ رب العزت مہربان نہ ہو، اس کی رحمت کے ذریعے سے نہ چل رہا ہو، چاہے مومن ہو اس پر بھی اللہ کی رحمت، کافر ہے وہ بھی اللہ کی رحمت سے جی رہا ہے، اور فرشتے ہیں جو کام ذمہ داریاں انجام دے رہے ہیں وہ بھی اللہ رب العزت کی مہربانی ہے، جنات رہتے ہیں اس کائنات کے اندر وہ بھی چل پھر رہے ہیں کھا پی رہے ہیں، اس میں بھی مومن بھی ہیں کافر بھی ہیں نافرمان بھی ہیں فرما بردار بھی اللہ تعالیٰ کے، وہ بھی اللہ رب العزت کی رحمت کے محتاج ہیں۔ اور اسی طریقے سے جو جانور ہیں ان کو جو روزی مل رہی ہے، پرندے ہیں کیڑے مکوڑے ہیں جو کھا پی رہے ہیں، اللہ رب العزت کی رحمت شامل حال نہ ہو تو سب مر جائیں، کوئی بھی اللہ رب العزت کی رحمت کے دائرے سے باہر نہیں ہے۔ نباتات، جو غلے جو اناج ہم کھاتے ہیں، جو کھیتیاں پروان چڑھتی ہیں اور جن سے انسانیت فائدہ اٹھاتی ہے، آپ کے جانور بھی اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، یہ بھی اللہ رب العزت کی رحمت اور اس کی مہربانی ہے۔ اور یہی نہیں بلکہ جو جمادات ہیں، پہاڑ ہیں اور جو زمین جس سے ہم اناج اور غلے اور پھل اور غذائی اجناس اگتا ہوا دیکھتے ہیں، اگر اللہ رب العزت چاہے تو کوئی بھی چیز اس زمین کے اندر پیدا نہ ہو، لیکن اللہ رب العزت کی مہربانی ہے، رحمت ہے، کوئی بھی چیز اس کے دائرہ رحمت سے باہر نہیں، یہ اس کی عام رحمت ہے اللہ رب العزت کی۔ اور اللہ رب العزت کی رحمت کا اظہار دوسری آیت، اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ، نبی آپ کہہ دیجئے، لوگوں کو بتا دیجئے کہ تمہارا رب کیسا ہے، الغفور، بہت زیادہ مغفرت کرنے والا ہے، معافی دینے والا ہے، اور کیسا ہے، وَذُو الرَّحْمَةِ، اور تمہارا رب رحمت والا ہے، اور وہ کیسے کیسے رحمت کرتا ہے، اس کی رحمت کا ایک مظہر یہ بھی ہے، لَوْ يُعَاخِذُهُمْ بِمَا كَسَبُوا لَعَجَّلَ لَهُمُ الْعَذَابُ، فرمایا کہ لَوْ يُعَاخِذُهُمْ بِمَا كَسَبُوا، اگر اللہ تعالی بندوں کے کیے ہوئے اعمال پر، ان کے گناہوں پر گرفت کرنا چاہتا، یعنی فوراً سزا دینا چاہتا، لَعَجَّلَ لَهُمُ الْعَذَابُ، تو اللہ تعالیٰ فوراً عذاب بھیج دیتا، جیسے کسی انسان نے کوئی غلطی کی، اللہ کی نافرمانی کی، فوراً اللہ تعالیٰ آسمان سے عذاب اور اس کی سزا بھیج سکتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے ساتھ ایسا نہیں کرتا ہے، وہ کیا کرتا ہے، وہ رحمان ہے، وہ مہلت دیتا ہے بندوں کو سنبھلنے کی، توبہ کرنے کی، رجوع کرنے کی، فوراً گرفت نہیں کرتا ہے، مہلت دیتا ہے اللہ رب العزت، اس نے ایک وقت مقرر کیا ہوا ہے جب بندہ اس مہلت کا غلط فائدہ اٹھاتا ہے، غلط استعمال کرتا ہے اور سمجھنے لگتا ہے کہ میں تو اب آزاد ہو گیا ہوں، کوئی میری گرفت کرنے والا نہیں ہے، اس وقت اللہ تعالیٰ گرفت فرماتا ہے۔ آپ تصور کیجئے اگر اللہ تعالیٰ ہر گناہ کی سزا فوراً دینے لگ جاتا تو کیا اس دنیا میں انسان بچتے، موجود ہوتے، ہم اور آپ اس دنیا میں رہنے کے مستحق تھے؟ اسی کو اللہ تعالیٰ نے دوسرے مقام پر فرمایا ہے وَلَوْ يُوَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا زَهْرَ مَا تَرَكَ عَلَىٰ زَهْرِيَ مِنْ دَابَّةٍ، اگر اللہ رب العزت بندوں کے کیے ہوئے اعمال پر سزا دیتا اور مواخذہ کرتا تو دنیا میں کوئی بھی زیرو اس روئے زمین پر نظر نہیں آتا، انسان اس لیے نظر نہیں آتے، وہ اللہ کے عذاب کے شکار ہو جاتے، اس لیے کہ وہ سزا کے مستحق ہے، اور جو چیز
چیزیں ان کے ماتحت ہیں، جانور ہیں اور دوسری چیزیں. آپ جانتے ہیں کہ گیہوں کے ساتھ گھل بھی پیستا ہے. سزا انسانوں کو ہوتی ہے، لیکن انسانوں کی سزا کی زد میں کیا ہے، دوسری مخلوقات بھی آ جاتی. کوئی روح زمین پر نظر نہیں آتا، لیکن اللہ رب العزت کی اتنی مہربانی ہے کہ وہ ہمیں سنبھلنے کا موقع دیتا ہے کہ ہم سنبھل جائیں، اللہ کی طرف لوٹ آئیں اور اس کے سامنے رجوع کر لیں. تو ہم لوگوں کو یہ بتانے کی کوشش کریں کہ ہم جس اللہ کی عبادت کرتے ہیں، جس معبود کو تسلیم کرتے ہیں، جس کے آگے جھکتے ہیں، جس کے سامنے پانچ وقت نماز ادا کرنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، وہ ہستی، وہ ذات کتنی مہربان ہے، کتنی مخلوق کے ساتھ شفقت رعایت کرنے والی ہے اللہ رب العزت کی ذات، کہ اللہ رب العزت اپنے بندوں کو اتنی مہلت عطا فرمائے. اور ایک اور آیت قرآن کی جس کے بارے میں علماء نے لکھا ہے کہ یہ قرآن کی سب سے پر امید آیت ہے. کس کے لیے سب سے پر امید آیت ہے؟ یہ سارے انسانوں کے لیے، دنیا میں جو بھی انسان بچتے ہیں، چاہے مسلمان ہو یا کافر ہو، گنہگار ہو یا مجرم ہو، کتنے ہی گناہ انہوں نے کیے ہیں، سب سے مغفرت والی، سب سے پر امید آیت قرآن کی ہے. کیا ہے؟ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ ہو الغفور الرحیم. اللہ کے رسول کو خطاب کیا گیا ہے، قل، اے نبی آپ لوگوں کو بتلا دیں، لوگوں سے کہہ دیں، لوگ اسلام میں اس لیے داخل نہیں ہو رہے تھے کہ انہوں نے تو بہت زیادہ گناہ کی ہے، جرائم کی ہے، زنا کی ہے، چوری کی ہے، ڈکیتی کی ہے، اور نہ جانے کس کس طرح کے جرائم کیے ہوئے ہیں. وہ یہ سمجھتے تھے کہ کیا یہ گناہ بھی معاف ہو سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ ایسے مجرموں کو بھی معاف فرما سکتا ہے. اللہ رب العزت نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی ایسے لوگوں کے سلسلے میں. شریف متقی لوگوں سے یہ بات نہیں کہی جا رہی ہے جو مجرم ہیں، جو گنہگار ہیں اور بے شمار گناہ جنہوں نے کیے ہیں، ان کے بارے میں یہ بات کہی جا رہی ہے. کہا قل یا عبادی الذین اسرفوا، اے نبی آپ لوگوں سے کہہ دیجئے، یا عبادی، اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف نسبت فرمائی ہے کہ میرے بندے ہیں انسان اور ان سے گناہ ہو سکتا ہے. کہا کہ میرے ان بندوں سے کہہ دیجئے جنہوں نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے، زیادتی کی ہے، بے پناہ گناہ کیے ہوئے ہیں انہوں نے، ان سے کہہ دیجئے. کیا کہہ دیجئے؟ لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. کتنے ہی گناہ کیے ہو، اگر انسان توبہ کر لے تو یہ گناہ اس کے معاف ہو سکتے ہیں. اللہ کی ذات سے مایوسی کفر ہے. کہا لا تقنطوا من رحمت اللہ، اور تاکیدی اسلوب میں ارشاد فرمایا ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. پڑھے لکھے لوگ جانتے ہیں کہ انہ یہ بھی تاکید کے لیے، اور الذنوب ذنب کی جمع ہے، اور اس کے باوجود الف لام استغراق کا داخل ہے، سارے گناہ شامل ہیں. اور اس کے بعد مزید تاکید فرمائی جمیعا، کوئی بھی گناہ ایسا نہیں ہے دنیا میں جو اللہ رب العزت معاف نہ فرما دے. کہا سارے گناہ معاف کر سکتا ہے. کہا انہ ہو الغفور الرحیم، اور آخر میں بھی یہ بات یقین دہانی کرائے گی، اس لیے کہ اس کی ذات کیسی ہے، غفور ہے، بہت زیادہ معاف کرنے والی ہے، رحیم ہے، نرمی کا سلوک کرنے والا ہے، انتہائی مہربان ہے اپنے بندوں کے ساتھ. اللہ رب العزت نے اتنی خوشخبری تمام انسانوں، تمام بندوں کو سنائی ہے. ضرورت اس کی ہے کہ ہم تمام انسانوں تک یہ پیغام، یہ بات پہنچائیں، ان کو سمجھائیں کہ ہم جس دین کے ماننے والے ہیں اس کے اندر اتنی وسعت رکھی گئی، اللہ رب العزت کی رحمت اتنی کشادہ ہے کہ انسان نے پچھلی زندگی میں کتنے ہی جرائم کیے ہوں، گناہ کیے ہوں، اسلام قبول کرنے کے بعد، اسلام میں داخل ہونے کے بعد، یا مسلمان ہے تو توبہ کر لینے کے بعد، اصلاح کرنے کے بعد،
اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ تو یہ تو آیت کا معنی اور مفہوم تھا، لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہمارے مسلمانوں میں ایک ایسا طبقہ ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا درجہ دینا چاہتے ہیں کہ آپ رسول نہیں ہیں، نبی نہیں ہیں، بلکہ آپ معبود کی حیثیت رکھتے ہیں۔ لہذا یہاں آیت میں یہ تعویل کرنے کی کوشش کی گئی ہے، یہ بتانے کی کوشش کی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو خطاب کیا ہے اور ان سے یہ بات کہلوائی ہے کہ نبی آپ کہہ دیجئے کہ تم لوگ میرے بندے ہو۔ نبی سے کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنے بندوں سے کہہ دیجئے، یعنی گویا کہ سارے انسان اللہ کے بندے نہیں ہیں، کس کے بندے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بندے ہیں۔ یہ بات کیوں کہی جاتی ہے، اس طرح کی کوشش کیوں کی جاتی ہے؟ اللہ کے رسول کی شان بڑھانے کے لیے، آپ کا مقام مرتبہ اونچا کرنے کے لیے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ قرآن شروع سے لے کے آخر تک یہی تعلیم دینے کے لیے نازل کیا اللہ تعالیٰ نے کہ سارے انسان اگر بندے ہیں تو کس کے بندے ہیں؟ اللہ کے بندے ہیں۔ عبادت اگر انہیں کسی کی کرنی ہے تو کس کی کرنی ہے؟ اللہ کی کرنی ہے۔ کوئی نبی کوئی رسول معبود نہیں ہو سکتا، انسان کسی نبی اور رسول کے بندے نہیں ہو سکتے ہیں۔ اس لیے ہمارے سماج اور معاشرے میں بہت سے نام آپ کو مل جائیں گے، جو نام رکھتے ہیں عبد الرسول نام رکھتے ہیں، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بندہ، یا عبد النبی اس طرح کا نام رکھتے ہیں کہ نبی کا بندہ۔ یہ کیا چیز ہے؟ نبی نے خود فرمایا ہو، اللہ کے رسول کا ارشاد ہے، لا ترفعونی فوق منزلتی التی انزلنی اللہ، اللہ نے مجھے جو مقام، جو درجہ، جو حیثیت عطا فرمائی ہے اس سے زیادہ میرا مقام نہ بڑھانا۔ پھر کیا مقام ہے اللہ کے رسول کا؟ فرمائے انما انا عبد فقول عبداللہ ورسول، کہ میں تو بندہ ہوں اللہ کا، لوگ میرے بندے نہیں ہیں، میں بھی اللہ کا بندہ ہوں، سارے انسان اللہ کے بندے ہیں اور اس کا رسول ہوں۔ نبوت اور رسالت سے اونچا کوئی مقام ہو سکتا ہے؟ کوئی درجہ ہو سکتا ہے؟ نبی اور رسول ہونا یہ سب سے اونچا مقام ہے کسی بھی انسان کے لیے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملتا ہے، یہ سب کو نہیں ملتا ہے۔ کہا کہ انما انا عبد فقول عبداللہ ورسولہ، مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہی کہو۔ لیکن کتنے افسوس کی بات ہے کہ مسلمانوں کی سمجھ میں اتنی آسان سی بات نہیں آتی ہے کہ ہم اگر بندے ہیں تو رسول کے نہیں، نبی کے نہیں، اگر ہم بندے ہیں تو اللہ رب العزت کے بندے ہیں۔ اقبال نے کہا تھا، بیان میں نقطۂ توحید آت ہو سکتا ہے، توحید کا راز، اس کے اندر جو راز ہے توحید کے اندر، جو فلسفہ ہے توحید کا، وہ بیان کیا جا سکتا ہے، لیکن مسلمان ہے کہ اس کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ بیان میں نقطۂ توحید آت ہو سکتا ہے، تیرے دماغ میں بت خانہ ہو تو کیا کہیے؟ ہم نبی پر ایمان بھی رکھتے ہیں لیکن بجائے نبی اور رسول تسلیم کرنے کو اپنے آپ کو ان کا بندہ کہتے ہیں، عبد النبی عبد الرسول کہتے ہیں۔ کس قدر افسوس کی بات ہے، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے خلاف، قرآن کی ساری تعلیمات کے خلاف۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے اور اپنی زندگی میں یہ اہم اخلاقی صفت ہے، صفت رحمت، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں کچھ گفتگو ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔